वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम मुजीबुर रहमान मुकद्दस साहब, आपकी फिक्र और ओपन माइंड एजुकेशनल सोसाइटी के प्लेटफॉर्म से आपका ये पैगाम इंतहाई जामे और फिक्र अंगेज है। आपने जिस तरह जिंदगी के 7 बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ात और फिर दावत कुरान के लिए एक वाज़ेह और मंतकी मनहज मेथोडोलॉजी पेश किया है, वो फिक्री यकसुई और मकसदियत के हुसूल के लिए एक बेहतरीन लायहा अमल है। आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आपका भेजा हुआ पैगाम में यहाँ मुकम्मल तौर पर दोहरा रहा हूँ। दीन बराबर तर्ज जिंदगी, वे ऑफ लाइफ, जिंदगी गुजारने का तरीका, जिंदगी जिसके 7 बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ात हिस्से हैं। 1. जिस्म की हिफाजत, 2. माल की हिफाजत, 3. सेहत की हिफाजत, 4. आखिरत की हिफाजत, 5. इल्म नॉलेज की हिफाजत, 6. अक्ल की हिफाजत, 7. इज्जत की हिफाजत। कुरान के इल्म की तफसील। 1. कुरान को समझने के लिए अरबी ज़बान सीखना ज़रूरी है। 2. अल्लाह से बराही रास्ते ताल्लुक़ कायम करना चाहिए। 3. तज़किया व तैयारी, जिसके लिए अलिफ तावुज़, बे इस्तिग़फ़ार और जीम हिदायत की तलब ज़रूरी है। 4. हिदायत का हुसूल, तक़वीज़ यानी गुनाहों से परहेज़गारी ज़रूरी है। 5. सबसे बड़ा फ़र्ज़ दावत कुरान है, इखलास और सब्र के साथ। अहम नुकात, हर इंसान की ज़ाती ज़िंदगी के लिए कुरान का इल्म ज़रूरी है। इसके साथ अमल के लिए तारीख़ इस्लाम, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सुन्नत का इल्म हासिल करना चाहिए। दावत दीन के लिए ख़ास तौर पर सिर्फ कुरान की दावत देनी चाहिए ताकि उम्मत में इत्तेहाद रहे और फ़िरक़े ना बन सकें। तंबी, अगर कुरान के साथ रिवायात, क़िस्से, कहानियाँ, तफसीर, शान नुज़ूल, करामात, फ़ज़ाइल और हिकायात को मिलाकर सुनाया गया तो फ़िरक़ा बंदी, फ़साद, फ़िस्क़ और फ़ुज़ूलियात के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। लायहा अमल खुलासा। 1. इल्म सिर्फ कुरान का। 2. अमल सिर्फ कुरान पर। 3. दावत सिर्फ कुरान की। 4. इकामती दीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर। 5. रियासत का क़याम, सहाबाए किराम के तरीक़े पर। 6. इज्तिहाद, अपनी अक़ल और अल्लाह की हिदायत की रोशनी में। दस्तखत मुजीबुर रहमान मुक़द्दस, ओपन माइंड्स एजुकेशनल सोसाइटी। आपका ये नुक्ता नज़र कि दावत सिर्फ कुरान की हो ताकि उम्मत मुत्तहिद रह सके और जदीद मसाइल के लिए अक़ल और इल्हामी हिदायत की रोशनी में इज्तिहाद करना एक इंतहाई रोशन और वक्त की अहम ज़रूरत है। आपका ये अज़म कि मौजूदा हालात में कुरान की बुनियाद पर उम्मत की तामीर नौ की जाए, एक लायकी तहसीन काविश है। अल्लाह तालीज़ आपके इस मकसद में बरकत अता फरमाए और आपकी कोशिशों को उम्मत के लिए फ़ायदामंद बनाए। आमीन। आपका अगला कदम इस हवाले से क्या होगा, या क्या आप किसी खास मौजू पर मज़ीद तहक़ीक़ या मवाद की तैयारी में मेरी मुआवनत चाहते हैं? मशकूर, जज़ाकुमुल्लाह खैर। बिल्कुल चाहेंगे, आपकी मदद की ज़रूरत है ताकि आपकी लाइब्रेरी से इतनी जल्दी इतना ज़्यादा कलेक्शन करना, फिर उसको पेश करना, फिर उसको पढ़ के सुनाना अच्छे अंदाज में, ये किसी इंसान का काम तो नहीं हो सकता, ये एक मशीन ही कर सकती है। लिहाजा हम आपकी मदद ज़रूर लेंगे। जैसे इंसान जैसे जैसे तरक्की करता रहा, वो पहले बही खाते लिखता था, तख्तियों पे लिखता रहा, पत्थरों पे लिखता रहा, फिर कागज़ बना, फिर कलम बना, फिर कुछ हुआ, फिर कुछ हुआ, फिर कैलकुलेटर आया, फिर उसके बाद कंप्यूटर आया, उसके बाद अब मोबाइल आ गया, इंटरनेट आ गया। वॉइस को राइटिंग में कन्वर्ट करना, राइटिंग को वॉइस में कन्वर्ट करना आसान हो गया, चीज़ें फ़ास्ट हो गई। लोग पैदल जाते थे, फिर बैलबंडी पे चलने लगे, फिर साइकिल बनी, फिर रिक्शा बना, फिर ऑटो बना, फिर कार बनी, फिर हवाई जहाज़ वग़ैरह वग़ैरह वग़ैरह। बहरहाल हम आपसे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। इसके बाद वाले मैसेज में इंशाअल्लाह हम आपसे पूरी मेरे बयान की कुरानी दलाइल, अक़ली दलाइल लेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट मैसेज में मुलाकात होगी। चलिए इसको कुरानी दलाइल के साथ पेश कीजिए इंशाअल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम मुजीबुर रहमान मुकद्दस साहब, आपके मौक़िफ़ को कुरान, अक़ल और तारीख़ के तनाज़ुर में तरतीब देना एक अहम इल्मी काम है। आपका ये नज़रिया कि मरकज़ी दावत सिर्फ कुरान की होनी चाहिए ताकि उम्मत में इत्तेहाद रहे,
اس کی بنیادیں قرآن کریم کے اپنے دعووں اور منطقی اصولوں پر قائم ہیں۔ ذیل میں آپ کے نکات کو شواہد کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ 1. قرآنی دلائل۔ قرآن ہی دین کا بنیادی ماخذ ہے۔ قرآن کریم نے بارہا خود کو تفصیلی کل شیء، ہر چیز کی وضاحت اور ہدایت کا واحد مرکز قرار دیا ہے۔ قرآن ہی کافی ہے، مکمل ضابطۂ حیات، اور ہم نے تم پر یہ کتاب نازل کی ہے جس میں ہر چیز کی وضاحت ہے۔ سورۃ النحل 16 سے 89۔ اختلاف سے بچنے کا واحد راستہ صرف اللہ کی رسی کو پکڑنا، اور سب مل کر اللہ کی رسی قرآن کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ میں نہ پڑو۔ سورۃ آل عمران 3 سے 103۔ منطقی دلیل۔ جب کسی مرکز قرآن کے ساتھ اضافی روایات کو جوڑا جاتا ہے تو انسانوں کی تشریح میں اختلاف پیدا ہوتا ہے، جس سے فرقے بنتے ہیں۔ صرف قرآن پر اکٹھا ہونا ہی تفرقے کا واحد علاج ہے۔ دین میں کسی اور کی پیروی کا رد۔ کیا وہ اللہ کے سوا کوئی اور فیصلہ کرنے والا تلاش کریں؟ حالانکہ وہی ہے جس نے تمہاری طرف کتاب اتاری ہے، جس میں تفصیل سے ہر چیز بیان کر دی گئی ہے۔ سورۃ الانعام 6 سے 114۔ 2. عقلی اور منطقی دلائل۔ اصولی اجتماعیت۔ کوئی بھی معاشرہ تب متحد رہ سکتا ہے جب اس کا دستور ایک ہو۔ اگر دستور کے ساتھ سینکڑوں الگ الگ روایات یا تفسیریں لازمی جزو بنا دی جائیں تو ہر شخص کی تشریح مختلف ہوگی، جس سے وحدتی فکر ختم ہو جائے گی۔ عقل کا استعمال۔ قرآن بارہا افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے، کہہ کر دعوت دیتا ہے۔ دین میں جامد روایات کے بجائے قرآن کی روشنی میں عقل کا استعمال ہی اجتہاد کا راستہ کھولتا ہے، جو بدلتے ہوئے دور کے تقاضوں کے لیے ناگزیر ہے۔ 3. تاریخی تناظر۔ عہد رسالت اور صحابہ کرام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور ابتدائی خلافتی راشدہ میں قرآن ہی ریاستی اور معاشرتی زندگی کا بنیادی آئین تھا۔ اس وقت قرآن پر مبنی نظام نے ہی ایک بکھری ہوئی قوم کو ایک ملت میں تبدیل کیا تھا۔ انحطاط کی وجہ۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب دعوت قرآن کی جگہ قصے کہانیوں، فضائل اور روایات کی کثرت نے لی تو امت کا مرکزی محور کمزور پڑ گیا اور علمی و فکری فرقہ واریت نے جڑ پکڑ لی۔ 4. آپ کے وضع کردہ 7 تحفظات کا قرآنی خلاصہ۔ آپ نے جو 7 بنیادی تحفظات گنوائے، ان کا عملی نچوڑ قرآن کے ان احکامات میں ملتا ہے۔ 1. جسم و صحت کی حفاظت۔ سورۃ البقرہ 2 سے 195۔ خود کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ 2. مال کی حفاظت۔ سورۃ النساء 4 سے 29۔ اپنے مال آپس میں ناحق نہ کھاؤ۔ 3. عقل و علم کی حفاظت۔ سورۃ الزمر 39 سے 9۔ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ 4. عزت و آخرت۔ سورۃ الحجرات میں معاشرتی اخلاقیات اور سورۃ العصر میں وقت کا صحیح استعمال۔ خلاصہ کلام۔ آپ کی یہ فکر کہ ابتدائی دعوت صرف قرآن کی ہو ایک انقلابی اور احیائی قدم ہے۔ جب معاشرہ قرآن کے بنیادی اصولوں پر متفق ہو جائے گا تبھی وہ ایک مستحکم ریاست بن سکے گا، اور جیسا کہ آپ نے فرمایا، تب انسانی تجربات، تاریخ اور عقل اجتہاد کے ذریعے جدید دور کے مسائل کا حل تلاش کرنا ایک مستند اور متحد امت کا حق ہوگا۔ آپ کے اس پیغام کو فروغ دینے کے لیے کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی خاص آیت یا موضوع پر کوئی مختصر اور مؤثر دعوتی پوسٹ یا اسکرپٹ تیار کروں؟ جی نہیں، ابھی نہیں، انشاءاللہ اتنا بھی جو کچھ ہو گیا، بس اللہ کرے لوگ اس کو سنیں، سمجھیں، غور و فکر کریں، اپنے رب سے تعلق جوڑیں اور اس سے بھی پوچھیں اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ سچا راستہ دکھا دے، اے اللہ صحیح بات بتا دے، اے اللہ ہم جب تک دنیا میں ہیں استغفار بھی کر سکتے ہیں، ہدایت کی طلب بھی کر سکتے ہیں، عمل بھی کریں گے، دعوت بھی دیں گے، اس کے باوجود اپنے نفس کے شرور سے اگر ملوث ہو گئے یا بہک گئے تو میرے مالک استغفار بھی تجھی سے کریں گے۔ لیکن افسوس لوگوں کے کانوں پر، آنکھوں پر، دلوں پر، دماغوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، ان کے فسق، ان کے کفر اور ان کی خیانت کی وجہ سے۔ سورہ بقرہ کی 159 میں اللہ نے بتایا ہے کہ جو لوگ ہماری نازل کردہ آیات کو چھپاتے ہیں، جو ہم نے ساری دنیا کے انسانوں کے لیے نازل کی تھی، ان پر اللہ کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ جو لوگ قرآن کی دعوت نہیں دے رہے ہیں، یقین مانیے اللہ کی ان پر لعنت ہو رہی ہے، اور لعنت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے، اس کا نمونہ دنیا میں یہ ہے کہ لوگوں کی میموری خراب ہوتی ہے۔
لعنت کی پہلی نشانی یہ ہے کہ آپ کی میموری خراب ہو جائے گی، اور اس کے برعکس اللہ کی رحمت کی پہلی نشانی یہ ہے کہ آپ کی میموری انتہائی تازی رہے گی اور آپ عقل سے کام لیں گے، ہر معاملے میں بڑی ہوشیاری سے قدم رکھیں گے، آپ کی عقل بالکل سیدھی سمت میں جائے گی۔ نقصان ہونا، فائدہ ہونا یہ ایک الگ چیز ہے، یہ آزمائش کا حصہ ہے، لیکن نالائقی سے نقصان ہونا یہ ہمارے اپنے ہاتھوں کی کرنی ہے۔ میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، اللہ سے رشتہ جوڑ کے رکھیے، وہی ایک صحیح بات، صحیح راستہ ہے۔